أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: آگاہ ہو جاؤ، باخبر ہو جاؤ، بے شک اللہ کے ولی اور اللہ کے جو دوست ہیں ان پر کسی قسم کا کچھ خوف نہیں، ولا ہم یحزنون، اور نہ وہ حزن و ملال میں مبتلا ہوں گے. اولیاء اللہ اور اللہ کے دوست وہی ہیں جو صاحب ایمان اور صاحب تقویٰ ہیں. ان کے لیے دنیاوی زندگی اور آخرت میں بشارتیں اور خوشخبریاں ہیں. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمات میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہے. ذالک هو الفوز المبین، اور یہی ذالک هو الفوز العظیم، یہی بڑی کامیابی ہے. اللہ رب العزت نے اپنے اولیاء اور اپنے محبوبین کے مقام و مرتبے کو بلند و برتر فرمایا، اور رب تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے نہ صرف دار الجزا آخرت ہے، نہ صرف آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے انعام و اکرام رکھا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے اس عالم دنیا میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے وعدے فرمائے اور ان کے لیے بشارتیں اور خوشخبریاں رکھی ہیں. حضور سیدنا عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شہنشاہ بغداد، سلطان الاولیاء علیہ الرحمت و رضوان کی مبارک نسبت سے یہ مہینہ ربیع الثانی کا مہینہ جانا اور پہچانا جاتا ہے، اور عرف عام میں اہل زبان اردو داں حضرات اس متبرک مہینے کو گیارہویں کے مہینے کے طور پر تذکرہ کرتے ہیں، یاد کرتے ہیں. یہ مہینہ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا مہینہ، آپ کے انتقال کا مہینہ ہے. ماہ ربیع الثانی اس متبرک مہینے کی 9 تاریخ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کی اور آپ کے
انتقال فرمانے کی تاریخ ہے، لیکن عرف عام میں اور مشہور و معروف آپ کی طرف منسوب جو تاریخ ہے 11 تاریخ، اور اسی نسبت سے 11ویں کے اہتمام ہوتے ہیں، اور 11ویں تاریخ کو آپ کی طرف جو منسوب کیا جاتا ہے اس کی اصل وجہ آپ کے یوم وصال ہونا 11 تاریخ کو یا یوم انتقال آپ کا وہ ہونا، ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ، سرکار دو عالم رحمت للعالمین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں جو ہدیہ ایصال ثواب فرماتے تھے، وہ 12 تاریخ یا 11 تاریخ 12ویں شب کا ایسا کچھ اہتمام ہوتا تھا، اور بڑے ہی اہتمام کے ساتھ آپ اس کا اہتمام فرماتے کہ ہر مہینے کی 11 تاریخ کو، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تاریخ ولادت 12 تاریخ ہے، چونکہ 11 کا دن گزرنے کے بعد 12ویں تاریخ کا آغاز ہو جاتا ہے، تو حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی شاندار پیمانے پر اور بہت ہی اعلیٰ درجے اور معیاری اہتمام کے ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ ایصال ثواب فرماتے، یعنی حضور کی بارگاہ میں نیاز پیش کرتے، تو وہ اسی نسبت سے حضور سیدنا عبد القادر جیلانی شہنشاہ بغداد سلطان الاولیاء غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی وہی تاریخ متعارف اور مشہور ہو گئی ہے، جبکہ نہ آپ کا وصال 11 تاریخ کو ہے انتقال، نہ آپ کی ولادت 11 تاریخ کو ہے، لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو ایصال ثواب کا نذرانہ کا جو اہتمام کرتے تھے، بڑی مشہور و معروف وہ تاریخ اسی زمانے میں ہو گئی، حضور غوث پاک کی طرف منسوب ہو گئی وہ تاریخ، کیونکہ جو اہتمام ہر 11 کو آپ جو اہتمام کرتے تھے وہ بڑے ہی شاندار پیمانے پر اہتمام ہوتا، اور جوق در جوق سینکڑوں لوگوں کی، ہزاروں لوگوں کی شرکت اس میں ہوتی، ایسی بڑی دعوت کا اہتمام کرتے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یوم ولادت، تاریخ ولادت کی مناسبت سے، تو اسی زمانے میں 11 تاریخ کی نسبت آپ کی طرف ہوئی، تو وہ 11 تاریخ کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، عرف عام میں ہم یوں ہی سمجھتے ہیں کہ 11ویں شریف حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیا نیاز کی تاریخ، اور 11ویں تاریخ اتنی متعارف اور مشہور ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ربیع الثانی کی 9 تاریخ کو بعض مورخین نے 10 تاریخ بتائی ہے، زیادہ تر تو 9 تاریخ کا ہے کہ ربیع الثانی کی 9 تاریخ کو حضور سیدنا غوث العظم پیران پیر سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال اور وصال ہوا ہے، لیکن اصل وجہ اس کی یہ ہے کہ 11ویں شریف کے
اس نسبت سے اتنے متعارف اور مشہور ہوئے کہ اس متبرک مہینے میں ربیع الثانی کے مہینے میں ہو، اور ربیع الثانی کے مہینے کی کوئی بھی تاریخ کو حضور غوث پاک کی نیاز کرنے والے نیاز کرتے ہیں، لیکن آپ اس کو گیارہویں ہی کا نام دیتے ہیں۔ ہر ایک ہونا تو یہ چاہیے کہ گیارہویں گیارہ تاریخ کو اگر ہے اس کا اہتمام تو اس نسبت سے گیارہویں ہوئی، پھر تاریخ اگر بدلتی ہے تو پھر وہ گیارہویں رہی نہیں۔ لیکن چاہے 20 تاریخ کو کریے، چاہے 10 تاریخ کو کریے، چاہے 5 تاریخ کو کریے، چاہے 25 تاریخ کو کریے، لیکن نام اس کا وہ گیارہویں شریف ہے۔ بول گیا تھا وجہ اس کی یہی ہے، یہ دراصل حضور پیران پیر سیدنا عبد القادر جیلانی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو نسبت حضور رحمۃ اللہ علمین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ سے تھی، اور آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو عقیدتوں اور محبتوں کے ساتھ آپ جو نذرانِ عقیدت پیش فرماتے، نیاز کرتے حضور کی بارگاہ کی، جو ایصال ثواب کا اہتمام فرماتے، بارہویں کے اہتمام میں گیارہ کی تاریخ کو، تو وہ تاریخ اور وہ نسبت آپ کی شہرت کے کمال درجے کو پہنچ گئی۔ آج بھی وہی اہتمام ہوتا ہے، وہی متعارف ہے، اور وہ سلسلہ آج تک بھی جاری ہے، اور قیامت تک اللہ کے ولیوں کے اولیاء اللہ کے چاہنے والے عقیدت مند ہوں گے، وہ اہتمام کرتے رہیں گے۔ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدسہ میں نذرانِ عقیدت ایصال ثواب کی شکل میں جو پیش کیا جاتا ہے، پکوان کا اہتمام ہو، شیرینی کا اہتمام ہو، اور فاتحہ خوانی کے جو اہتمام ہوتے ہیں، یہ دراصل ایصال ثواب ہے۔ شریعت مطہرہ میں اس کی مکمل طور پر گنجائش ہے، جائز ہے، اعمال صحابہ سے اور احادیث شریفہ سے اس کا ثبوت ملتا ہے۔ ایصال ثواب حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ایصال ثواب کا اہتمام کر کر، پکوان کروا کر، کچھ خصوصی اہتمام کروا کر، لوگوں کو کھلانے کا اہتمام کروا کر حضور کی بارگاہ میں ایصال ثواب کی نیت کی جاتی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ایصال ثواب کی نیت سے جب یہ اہتمام ہوتا ہے، اس کو بارہویں کا اہتمام کہتے ہیں۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یوم ولادت 12 ربیع الاول شریف ہے، تو حضور کی بارگاہ میں ایصال ثواب یہ بارہویں کے نام سے متعارف اور مشہور ہے، بھی بارہویں کی دعوت ہے، یا 12 تاریخ کو کی جائے، یا 12 کے آگے پیچھے کبھی بھی کی جائے، لیکن حضور نبی پاک سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ایصال ثواب کی نیت ہے، تو پھر وہ بارہویں کے نام سے متعارف ہوتی ہے۔ گیارہویں کے نام سے حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نسبت ہو، ایصال ثواب کی نیت آپ کی بارگاہ میں ایصال ثواب کی نیت ہو، تو یہ گیارہویں کا اہتمام کے طور پر۔ اسی طرح مخصوص تواریخ کے اعتبار سے ایصال ثواب کی نیت سلطان الہند حضور خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ایصال ثواب کی نیت، آپ کی روح مبارک کو ایصال ثواب کی نیت کے ساتھ اہتمام ہوتا ہے، تو وہی ایصال ثواب ہے، وہی کھانے کھلانے کا معاملہ ہے، لیکن نسبت ایصال ثواب کی نیت جب تبدیل ہوتی ہے، وہاں پر نیاز ہے، حضور غوث پاک کی نیاز، غریب نواز کی نیاز، رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نیاز کا اہتمام ہے، لیکن ایک نام جو ہوتا ہے اس کو چھٹی شریف کا نام دیا جاتا، کیونکہ 6 چاند کی 6 تاریخ رجب کی حضور غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی سلطان الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی وصال کی تاریخ ہے، یوم عرس ہے آپ کا، تو وہ چھٹی شریف کے نام سے 6 تاریخ ہے،
اب وہ اس کو آگے پیچھے بھی اگر کر لی جائے تو قریب نماز کی چھٹی کا اہتمام ہے، یہ نام دیا جاتا ہے محض، یہ عیسیٰ علیہ ثواب ہے۔ عمومی طور پر فاتحہ خانی اور عیسیٰ علیہ ثواب کی غرض سے اہل سنت و جماعت اپنی حیثیت استطاعت کے مطابق جو اہتمام کرتے ہیں، بڑے پیمانے پر لوگوں کو، مخلوق خدا اور خلق خدا کو کھانے کھلانے کے اہتمام کرنے والے وہ اہتمام کرتے ہیں، وہ اہتمام کر کے وہ تقریب مقرر کرتے ہیں، منعقد کرتے ہیں، اور عیسیٰ علیہ ثواب کی نیت ہوتی ہے بیشتر اپنی گھر کے حد تک، وہ اہتمام نہیں کرتے اپنے گھر کے حد تک کر لیتے، کوئی اپنے عزیز و قارب قریبی رشتہ داروں کے حد تک اس تقریب کا اہتمام کر لیتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ ثواب ہی ہے، خود اپنے گھر بار کے لیے ہی اگر یہ اہتمام کیا جائے، فاتحہ خانی اور عیسیٰ علیہ ثواب کی نیت کے ساتھ یہ اہتمام کیا جائے تو یہ بھی نیاز ہے۔ یہ صرف اپنے گھر کے اہل و عیال سب مل کر کچھ خصوصی اہتمام کر کر عیسیٰ علیہ ثواب کی نیت اور عیسیٰ علیہ ثواب کی دعا رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معروضہ رکھ کر فاتحہ خانی کا اہتمام کر کر یہ کیا جائے، یہ بھی نیاز ہے، یہ بھی نیاز ہے۔ بعض لوگوں کے یہ خیال ہوتے ہیں کہ یہ، اور اس کے لیے ضروری بھی نہیں ہے یہ کہ فاتحہ کے لیے آپ کھانے کو سامنے رکھ کر ہی فاتحہ دیں، دیکھ کے پاس جا کر ہی فاتحہ دیں تو اس کی وہ نیاز کا ہوگا، یا اس میں سے کچھ نکال کے لا کر اس سامنے رکھ کر اس پر فاتحہ خانی پڑھی جائے اور دعا کی جائے تو ہی یہ فاتحہ کا ہوگا، ایسا یا ایسا نہیں ہوگا، فاتحہ کا نہیں ہو، ایسا نہیں ہوتا، کوئی اس کے لیے ضروری نہیں ہے یہ۔ فاتحہ کی نیت ہے، آپ محض آپ باضابطہ الفاتحہ کہہ کر سورہ فاتحہ کی تلاوت جو معمول ہے، اور سورہ اخلاص کی تلاوتیں تین مرتبہ کر کر یا محض ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے اور پھر اس کا ثواب ان تک پہنچانے کے لیے، یہ نہ بھی کریں، محض جس نیت سے آپ اہتمام کر رہے ہیں یہی عیسیٰ علیہ ثواب ہو گیا آپ کا۔ جس نیت سے آپ اہتمام کیے ہیں، پکوان کا اہتمام کیے، آغاز کیے، جس نیت سے ایک خصوصیت کے ساتھ اہتمام جب ہوتا ہے تو وہی فاتحہ، وہی عیسیٰ علیہ ثواب، وہی نیاز ہو جاتی ہے۔ اب یہ اہتمام ہے، ایک آداب ہے اس کے، اور ان آداب ایک معمول کی مناسبت سے یہ جو کچھ اہتمام کیا جاتا ہے یہ بالکل ادب کے ساتھ میں یہ کیا جاتا ہے۔ تو یہ بعض لوگوں کو یہ خیال گزرتا ہے کہ ہر چیز میں ان کو، کہ ایسا ایک ذہن میں، مزاج میں اور ان کے دلوں میں، دماغ پہ ایسے شرک کا بخار ان کے ایسے چڑھا ہوا ہوتا ہے کہ ہر چیز میں ان کو تعظیم، جہاں پر اللہ کے محبوبین کی تعظیم کے حوالے سے کچھ معمولات نظر آتے ہیں تو وہاں پر ہر جگہ ان کو شرک جیسا نظر آتا ہے۔ اب یہاں پر بھی سامنے اگر کھانے وغیرہ کو نکال کر پسور کر فاتحہ کا اگر کوئی اہتمام کرتے ہیں تو فوری طور پر اس کو اس کھانے کے تعلق سے، اس رزق اللہ کے، اس احترام والے رزق کے تعلق سے ایسا ذہن، ایسا مزاج دینا کہ یہ بالکل ناجائز اور حرام ہو گیا، کتنے لوگ اس طرح کی شدت والا مزاج اختیار کر لیتے ہیں کہ اس کے اوپر فاتحہ پڑھی گئی، یہ غیر اللہ کے نام کا ہو گیا، معاذ اللہ، یہ غیر اللہ کے نام کا ہو گیا، یہ شرک اور حرام ہو گیا، یہ کیسے ہوا؟ یہ ان کی کم علمی اور غلط فہمی اور غلط خیالی اور کم علمی کا نتیجہ ہے جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ سامنے رکھ کر اگر کچھ قرآن کی تلاوتیں پڑھی جاتی ہیں، سامنے کھانے رکھ کر، تو اس میں عیب کی کیا بات ہے؟ معیوب کیسے ہو جاتی ہے یہ چیز؟ فاتحہ، قرآن پاک کی تلاوت، قرآن پاک کی ایک ایک آیت کا پڑھنا باعث ثواب، باعث نزول رحمت و برکت ہے۔
ایک ایک قرآن کی آیت آپ پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے رحمتوں کا نزول، برکتوں کا نزول، فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. فاتحہ میں کم از کم سورہ فاتحہ کی آیتیں، سات آیتیں تو پڑھی جاتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی ایک مستقل آیت ہے، آٹھ آیتیں فاتحہ میں پڑھی جاتی ہیں. تو یہ مستقل قرآن پاک کی آٹھ آیتیں تو پڑھی گئیں، اور ایک ایک آیت میں ایک ایک حرف کے پڑھنے پر کلام پاک کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دس دس رحمتیں، دس دس نیکیاں ملتی ہیں پڑھنے والے کو. اتنی رحمتیں اور اتنی برکتیں نازل ہوتی ہیں فاتحہ، سورہ فاتحہ پڑھنے میں. تو سامنے رکھ کر قرآن کی یہ آیتیں، یہ تلاوت قرآن کر لے، اس کا اہتمام کر لیا، تو وہ کہ بھئی ہندوؤں جیسا عمل ہو جاتا، ہندو لوگ بھی سامنے رکھ کے پوجا کرتے ہیں. کیسی منطق اور کیسی بد دماغی کی بات ہے، وہ لوگ سامنے رکھ کے پوجا کرتے ہیں، یہ لوگ بھی سامنے رکھ کے ان لوگوں کے جیسا فاتحہ دے رہے ہیں. ارے کیا کر رہے، انہیں پوجا پاٹھ کر رہا، انہیں بھجن گا رہا، انہیں مشرکانہ عمل، مشرکانہ حرکتیں کر رہا ہے. یہ تو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کا پاکیزہ کلام پڑھ رہا ہے مسلمان، اور مسلمان کے کسی بھی عمل کو کافروں کے عمل سے اس طرح کا تشبیہ دینا سراسر بہتان ترازی، الزام تراشی اور تہمت باندھنا ہے. قرآن پاک کی آیت اللہ کے کلام کی تلاوت کی نیت سے وہ کر رہا ہے، سراسر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے نزول اور برکتوں کے نزول کا سبب ہے. یہاں تک کہ قرآن پاک کی بندہ جب آیتوں کی تلاوت کرتا ہے، احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نورانی مخلوق و فرشتے اس کے ہونٹ کو چومتے ہیں، بول کر پڑھنے والے کے ہونٹ کو چومتے ہیں. وہ تلاوت کے وقت میں ایسی برکتیں نازل ہوتی ہیں، ایسی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. لیکن یہ کدھر، تو قرآن کے خالص، یہ تو ایمان کی بات ہے، نزول رحمت و نزول برکت کی بات ہے کہ قرآن کی تلاوت کی جائے. سامنے رکھ کر قرآن کی تلاوت اگر کی جائے تو یہ کیسے مشرکانہ عمل ہوا ہے؟ پھر اگر یہی، اگر اس طرح کی ذہنیت، اس طرح کا مزاج، جس طرح کے وہابی لوگ، بدعقیدہ لوگ جو ہوتے ہیں، اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، فاتحہ کے گانے کو معاذ اللہ مطلب اس کو اس طرح سے توہین کے ساتھ میں پھینک دیتے ہیں کتوں کو ڈالنے کے لیے، اس طرح کی باتیں بھی زبانی برملہ کرتے بھی ہیں، توہین کرتے ہیں، یہ بہت جہالت کی بات ہے. اور پھر اب وہاں پر اس میں ایصال ثواب، نیاز جو ہوتی ہے، وہاں پر بندہ جو کچھ اہتمام کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے، اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتا ہے. جو کچھ عبادت کا اہتمام، نفل عبادتوں کا اہتمام بندہ کر کر اللہ کے لیے عبادت کا اہتمام کرتا، جو بھی نیکی انجام دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، رب کی بارگاہ میں قبولیت کی دعا کر کر، مولا یہ عمل میں نے کیا ہے تیری رضا کے لیے، تیری خوشنودی کے لیے، اے پروردگار میری اس نیک، میرے اس نیک عمل کو، میری اس ان نیکیوں کو تو قبول فرما لے. چاہے کچھ خیرات صدقات کا عمل ہو، چاہے کچھ ذکر و اذکار کیا ہو، یا کچھ کلمہ طیبہ کچھ پڑھا ہو، کچھ ذکر و اذکار کیا ہو، کچھ درود و صلاۃ و سلام کا اہتمام کیا ہو، جی، یا کچھ نفل رکعتوں کا اہتمام کیا ہو، یا نفل طوافیں طواف کیا ہو، یا عمرے کیا ہو، یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا، مولا یہ جو کچھ نیک عمل، یا لوگوں کو کھانا کھلانے کا، یہ ایسا اسلام کا ایک ایسا بہترین اور پسندیدہ ایک معمول ہے اور پسندیدہ عبادت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اسلام کی عبادتوں میں سے کیسی پسندیدہ عبادت ہے جس کا خوب اہتمام کا حکم دیا گیا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے باضابطہ طور پر اسلام کی خوبیوں کا جب تذکرہ فرمایا کہ وہاں پر اطعام الطعام و افشاء السلام کا تذکرہ فرمایا کہ سلام کو عام کرنا پھیلا، اسلام کی خوبیوں میں سے بہترین اسلام ہے، سلام کو پھیلاؤ اور کھانے کھلاؤ. اتنا پسندیدہ کہ غلطی ہو جائے بندے سے اس کے لیے کچھ سزا ہے، جی تعزیر جو ہوتی ہے، تعزیرات اس کے لیے کچھ ہوتی ہیں، تو اس کے لیے توبات اللہ ہے، توبات اللہ کے ساتھ اس کے لیے کچھ جنایت کے طور پر رکھا گیا، تمہارے لیے سزا یہ ہے کہ تم دس مسکینوں کو کھانا کھلا دو، جی تمہارے لیے جرم کے نوعیت کے حساب سے تم نے یہ کیا ہے تو تمہارے لیے سزا یہ ہے کہ غلطی کی معافی اسی میں ہے کہ تم 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو. یہ عبادت قرآن پاک میں مختلف مقامات پر اطعام الطعام کھانے کھلانے کے حوالے سے، یہ گویا اس کے ذریعے سے یہ بات
قرآن پاک کی آیات اور احادیث شریفہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک و نورانی تعلیمات کے ذریعے سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کھانا کھلانا یہ ایسی عبادت ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے. اب نیاز کے اہتمام میں یہی کچھ عام طور پر لوگ کرتے ہیں، بھائی ان کو کھلاؤ ان کو کھلاؤ. اب یہ سب بحث میں جانے کے خود اپنے اہل و عیال کو کھلانا بھی باعث ثواب ہے، صدقہ ہے. انسان اگر اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے تو یہ بھی صدقے کا ثواب ملتا ہے. یہاں تک کہ خود اپنی ذات پہ بھی انسان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے استعمال کے حوالے سے بندہ اپنی ذات پہ بھی خرچ کرتا ہے تو حدیث پاک میں اس کو بھی صدقہ کہا گیا ہے. نفق الرجل علی نفسہ صدقہ، انسان کا اپنی ذات پہ خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، یہ بھی صدقہ ہے، یہ ثواب ہی ہے. بخل ناپسند اللہ تعالیٰ کو. بہرکیف یہ ثواب کے کام یہ کر کر بندہ اگر یہ نیت اللہ کی بارگاہ میں دعا کر کر مولا یہ جو نیک میں نے عمل کیا ہے، جو بھی نیکی کا عمل، یہ نیک عمل جو میں نے انجام دیا ہے پروردگار اسے تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اور بندہ جب نیک عمل کرتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کی دعا کرنا، ایسے نیک عمل کر لیا تو بس، ایسا کوئی اللہ پر لازم ضروری نہیں ہے کہ نیک عمل کر دیا تو اس کے اوپر جزا دینا، بدلہ دینا، ثواب دینا ضروری ہو گیا. پہلے نیک عمل میں کتنا اس کے اندر اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ، اخلاص و للہیت کتنی ہوتی ہے، یہ سب سے پہلی بات ہوتی ہے. یہاں پر تو ہمارے اپنے اعمال، ہماری اپنی عبادتوں میں بے شمار کوتاہیاں، کھوٹ اور نقص پایا جاتا ہے، کمی پائی جاتی ہے. اللہ انبیاء علیہ السلام، اللہ پاک کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب و پسندیدہ وہ بندے بھی نیک اعمال انجام دیتے تو نیکیوں کی انجام دہی کے بعد رب کی بارگاہ میں قبولیت کی دعا کر دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے انجام دیتے. پھر نبی اور پیغمبر کا عمل کتنا مقبول عمل ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ دعا کرتے ہیں رب کی بارگاہ میں کہ مولا ہمارے اعمال کو قبول فرما لے. حضرت سیدنا ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی وہ دعا ہم اپنی دعاؤں میں شامل رکھتے ہیں، اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یہ دعا حضرت سیدنا ابراہیم و اسماعیل نے کی اس وقت جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہی حکم سے انہوں نے کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی، تعمیر کعبۃ اللہ کی دیواریں بلند ہو گئی، تعمیر ہو گئی. کعبۃ اللہ کی تعمیر ہونے کے بعد انہوں نے دعا کی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے پروردگار ہم سے تو یہ قبول فرما لے، بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے. یہ دعا قبولیت کی دعا ہے. تو نیک اعمال کے انجام دہی کے بعد دعا ہے، قبولیت ہے اللہ کی بارگاہ میں. بندہ قبولیت کی دعا، اور بندہ جب نیک عمل کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس کا بدلہ عطا فرماتا ہے، وہ خود ارشاد فرماتا ہے. اور بندہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے حسن ظن بھی رکھے کہ رب تبارک و تعالیٰ ایسا کریم ہے کہ ہمارا کھوٹا عمل بھی، نقص والا اور کمی والا عمل بھی ہے، لیکن وہ کریم اپنی شان کریمی سے اسے بھی قبول کر لیتا ہے. ایسا حسن ظن بھی اللہ تعالیٰ سے رکھے، پھر عاجزی کے ساتھ دعا بھی کرے اس کی بارگاہ میں، تو ایسے اعمال رب کی بارگاہ میں قبول ہو ہی جاتے ہیں. اور مولا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب نیک عمل قبول ہو جاتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ اس بندے کو ایک نیکی کے بدلے میں 10 اس گناہ اس کے 10 مثل اللہ تبارک و تعالیٰ اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. خود اس نے اپنا کلی اور قاعدہ بیان کر دیا ہے، اس کا کرم والا قانون بیان کر دیا ہے. فمن جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالیہ، جو ایک نیکی ہماری بارگاہ میں لاتا ہے ہم اس کے 10 مثل 10 گنا زیادہ اجر اس کو عطا فرماتے ہیں. وہ ایک نیکی کرو تو 10 مثل اس کے اجر مل جا رہا ہے. تو بندہ جو نیکی کیا تو 10 مثل اس کے اجر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا فرما دیا. اب وہ کہاں پر ہیں؟ رب تبارک و تعالیٰ، اب یہ باپ کا اپنا جو آپ کا اکاؤنٹ ہے جو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ اکاؤنٹ میں آپ جمع کرتے ہیں، یہی ہوتا ہے نا. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، جو کچھ تم بھلائی سے جو کچھ آگے بھیجتے ہو، یعنی اپنے اکاؤنٹ میں بھیجتے ہو بھلائی سے، اسے تم اللہ کے پاس پالو گے. یہ ایسا اکاؤنٹ ہے وہاں جہاں جمع ہوتا جاتا ہے، جمع ہوتا جاتا ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ، اب جیسے ہی ہوتا ہے کہ ٹرانزیکشنز ہوتے ہیں، یہ ٹرانسفر اکاؤنٹ میں ٹرانسفرس ہوتے ہیں، ایسے بھائی میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیجئے. آپ کسی کے اکاؤنٹ میں اپنے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر کرتے ہیں تو آپ کے نیکیوں کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوتے ہیں اجر و ثواب. یہ جو کچھ آپ کرتے ہیں آپ کے حصے میں آ گیا، اب آپ کی پراپرٹی اور آپ کی اتھارٹی ہے کہ ان نیکیوں کو جو اجر و ثواب آپ نے انجام دیا، جو اجر و ثواب آپ کو ملا ہے، وہ اجر و ثواب کے مالک آپ ہو گئے. جن کے بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ تمہارے کیے کے نتیجے میں
جو کچھ تم نے کیا ہے یہ اجر و ثواب جنت کی نعمتیں یہ سب کچھ تمہیں مل رہی ہے، یہ تمہارے اپنے حصے میں تمہاری اپنی ملکیت میں آ گئے ہیں، تمہاری اپنی ملکیت میں آ گئے ہیں یہ جو کچھ اجر و ثواب ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالی یہ بندے کو اختیار ہے کہ اگر وہ بندہ وہ اجر و ثواب جو اس کے حصے میں آ گیا، اس کے اکاؤنٹ میں جو ٹرانسفر ہو گئے سمجھے نیکیا جو کچھ کیا ہے، اس میں سے اگر وہ اگر کسی کو اگر دینا چاہ رہا ہے، کسی کو اگر وہ دینا چاہ رہا ہے تو اس کو کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے دنیاوی اعتبار سے۔ جو آپ کے اکاؤنٹ میں کچھ آ گیا، جی آپ کے اکاؤنٹ میں کوئی ٹرانزیکشنز آ گئے، وہ آپ کی ملکیت ہو گئی، آپ کا اس اکاؤنٹ ہولڈر آپ ہے، وہ آپ کی ملکیت میں، اس میں سے آپ اگر کسی کو کچھ دے رہے ہیں وہ آپ کی اختیار کی بات ہے کہ اپنے اکاؤنٹ میں سے آپ کسی کو دے رہے ہیں، آپ یہ دنیاوی اعتبار سے مال اتنے مال میں سے آپ کے پاس 10,000 ہے، 10 میں سے اگر آپ نکال کے کسی کو 200-500 بھی دینا چاہتے، جیسے یہ کچھ آپ نے آپ کے جیسے اکاؤنٹ میں کوئی ٹرانسفر ہوا آپ نے نیت کر لی اور وہ جو ہے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوا یہ جو ہے سو فلاں کو دے دیں، فلاں کو نہیں، آپ اپنے اختیار سے دے بھی رہے ہیں، دے سکتے ہیں، آپ کے اختیار میں آئی چیز۔ اسی طرح جو اجر و ثواب آپ کو مل رہا ہے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے، وہ اجر و ثواب آپ اگر اپنے ارادے سے اپنی نیت سے کسی کو اگر آپ وہ اجر و ثواب پہنچانا چاہتے ہیں، دینا چاہتے ہیں، اس کی بھی اجازت ہے۔ یہ ہے ایصال ثواب، اسی کو بزرگوں کے لیے جب کیے جاتے ہیں ایصال ثواب تو اسی کو نیاز کہتے ہیں۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ایصال ثواب بندہ کرتا ہے، وہ احتیاج ہے، ضرورت ہے، یہ بات نہیں، یہ بحث نہیں ہے، محض وہ آپ کی نظران عقیدت ہے۔ آپ کا بادشاہ کو بادشاہ وقت ہوتا ہے، اس کے خزانوں میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں رہتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی رعایا میں سے ہر کوئی اپنی حیثیت کے مطابق بارگاہ کے بادشاہ کے دربار میں اپنی حیثیت کے مطابق وہ نذرانہ پیش کرتا ہے۔ جی ایک غریب سے غریب بھی ہے تو اشرفی عادی اشرفی جو بھی ہے وہ اپنے اہتمام سے لا کر پیش کرتا ہے، بادشاہ اس کی حیثیت کے مطابق اس کو قبول کرتا ہے، جی اس کی حیثیت کے مطابق جب وہ پیش کرتا ہے قبول کرتا ہے اس سے خوش ہوتا ہے، یہ معاملہ ہے وہ، حالانکہ اس سے اس کو کوئی فرق پڑنے والا، اس کے خود خزانوں میں کوئی کمی نہیں رہتی بادشاہ کے، لیکن رعایا میں سے وہ اپنی عقیدتوں اور محبتوں اور وفاداریوں کا ثبوت دیتے ہیں کہ ہر کوئی اپنی حیثیت کے مطابق اس کے دربار میں جو ہے سو اس کے شاہانہ دربار میں اپنی حیثیت کے مطابق نذرانہ پیش کرتا ہے، کوئی ہدیے پیش کرتا ہے، کوئی اس سے اس کے کچھ خزانوں میں کوئی بڑھوتی نہیں ہو جاتی، نہ وہ بادشاہ اس کے اس ہدیوں کا اور اس کے نذرانوں کا اور ہدیوں کا کوئی محتاج بھی نہیں رہتا ہے۔ یہ بزرگوں کی بارگاہوں میں ان کے ارواح کو ایصال ثواب جو عوام الناس عام ایمان والے جو کرتے ہیں وہ ان کی طرف سے نذران عقیدت ہے، ہدیے محبت ہے، ہدیے تعلق وفاداری، تعلق غلامی ہے، یہ پیش کرتے ہیں، ان کا احتیاج ان کو نہیں ہے، ان کی ضرورت ان کو نہیں ہے، بلکہ اس طرح سے پیش کر کر وہ ان کی عنایتوں کے، ان کی توجہات کے مستحق بن جاتے ہیں، ان کی کرم نوازی کے مستحق بن جاتے ہیں، ان کی نظر کرم کے مستحق بن جاتے ہیں، یہ ہوتا ہے۔ اور یہ اس کو اختیار ہے کہ اپنا ثواب جو ہے سو، تو یہی ہوتا ہے کہ بارگاہ رب العزت کی بارگاہ میں بندہ دعا عرض گزار ہوتا ہے، دعا کرتا ہے کہ پروردگار یہ عمل میں نے کیا ہے، کھانے کھلا دیا، جی کچھ اہتمام کر لیا، جی کر دعا کر مولا اس اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ قرآن پاک کی آیتیں پڑھے ہیں، مولا جو کچھ قرآن پاک کی آیتیں پڑھی گئیں اسے قبول فرما، اور جو کچھ یہ اہتمام کیا ہے کھانے کھلانے وغیرہ کا مولا اسے قبول فرما لے، اللہ قبول فرما لے گا۔ جو ثواب پھر جیسے نیکی انجام دیا، نیکیوں کی قبولیت کے ساتھ یہ ثواب آ گیا حصے میں، مولا اس کا جو کچھ ثواب ہے مولا یہ ثواب تو مولا حضور پیرانے پیر سیدنا عبد القادر جیلانی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح مبارک کو پہنچا دے، روح مبارک کو پہنچا دے، یہ ثواب اس کے اللہ تعالیٰ نے اسے عطا فرما دیا، اس نے نیک کام انجام دیا، ثواب اللہ پاک اس کو عطا فرما دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عطا کردہ اس ثواب کے تعلق سے یہ رب کی بارگاہ میں جب عرض گزار ہوتا ہے کہ مولا اس کا جو کچھ ثواب ہے قبول فرما لے، یا قبول فرما لے، اور اس کا جو ثواب ہے مولا یہ
حضور پیران پیر کی روح مبارک کو اس کا ثواب میری طرف سے ہدیتاً پہنچا دے. یہی ہوگا نیاز, یہی ہوگا ایصال ثواب. حدیث شریفہ میں ہم دیکھ, ابھی بولتے بھائی مر گئے, مرنے والوں کا عمل منقطع ہو جاتا ہے, عمل منقطع ہو جاتا ہے, ان کا اپنا عمل تو منقطع ہو جاتا ہے یقینی طور پر, لیکن اب ساتھ ساتھ پھر کسی کے کوئی عمل, کسی کے اب کسی کے کچھ عمل سے اس کو فائدہ ہونے والا نہیں. اس طرح کے لوگ باتیں کرتے ہیں, جہالت زدہ باتیں. اگر یہی بات ہوتی تو پھر مرنے والے کو مرتا اس کے اپنے گھر سے, تو گھر سے اس کے اپنے اس عارضی گھر سے ہمیشہ کے گھر کو یوں ہی لے جا کے منتقل کر دینا تھا قبرستان کو, نہلا دھلا کر لا کر پھر سارے کے سارے جمع ہو کر صلاۃ الجنازہ فرض کفایہ کر کر نمکہ کہہ کر اعلان کر کر نماز جنازہ کا اہتمام کیا جاتا ہے. اگر اس کے وہ مرنے والے کو ان زندوں کے اس عمل سے فائدہ ہی نہیں تو اس کو کیوں زحمت دیتے اتنی؟ بیچارے کو ہو گیا تھا کام, اس کا لے جا کے دفن کر دیتے, اتنی زحمت, اتنی دیر انتظار, پھر اٹھا کے لے جاؤ لوگوں کے کندھوں پہ دھکے کھا لیتے, لے کر آؤ پھر لے جاؤ دھکے کھا لیتے قبرستان لے جا کے, پھر اس کے بعد میں تدفین ہو رہی ہے. اگر زندوں کے عمل سے فائدہ ہی نہ ہوتا تو شریعت مطہرہ میں مرنے والے کو اگر زندوں کے عمل سے کوئی فائدہ ہی نہ ہوتا تو نماز جنازہ بے سود تھی. دعا تو یوں ہی ہر نماز کے بعد کر لیتے, نمازوں میں کر لیتے, خالی وقت بھی کر لیتے, خطبوں میں کر لیتے دعا مغفرت کی ایک دوسرے کے لیے جی, لیکن اہتمام ہے یہ سامنے مردے کو میت کو رکھ کر نماز جنازہ کا اہتمام ہے. یہ اہتمام سے اس کو سامنے رکھ کر نماز جنازہ کا اہتمام کر کر نماز جنازہ میں دعا ہو رہی ہے, اللہم اغفر لحینا و میتنا, اے اللہ ہمارے زندوں کو بخش دے, ہمارے مردوں کو بخش دے. زندے کا عمل ہے, مردے کو فائدہ پہنچ رہا, اور اسلام میں اس طرح کی کوئی لغو اور بیکار قسم کی کوئی تعلیم کسی عمل کی دی نہیں گئی. جس عمل کی تعلیم اسلام میں دی گئی ہے فرض و سنت کے حوالے سے, بزرگان دین کے معمولات کے حوالے سے, آثار صحابہ کے حوالے سے, تو ہر کام میں اس میں حکمت ہے, یقیناً اس میں حکمت ہے, اور زندوں کے عمل سے اس کو فائدہ پہنچ رہا ہے. دعائیں بھی ہیں, اے پروردگار ان ایمان والوں کو بخش دے جو ایمان کے ساتھ ہم سے پہلے گزرے ہیں, زندہ دعا کر رہا ہے ان کے لیے جو مر چکا ہے, تو زندے کی دعا وہ دعا زندے کا عمل ہوا, زندے کا عمل وہ انتقال کر چکا, میت جو ہے جو مر چکا ہے وہ زندے کا عمل, دعا جو ہے وہ بھی زندے کا عمل ہے, اس کا فائدہ مرنے والے مردے کو پہنچتا ہے. اسی لیے اس دعا کی تعلیم ہے, للاحیاء والاموات ہوتی ہے نا دعا, للذی للمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات, اے اللہ ایمان والے مردوں کو ایمان والے عورتوں کو بخش دے جی, اسلام والی مسلمان عورتوں کو مسلمان مردوں کو بخش دے, الاحیاء منہم والاموات ان میں جو زندہ ہے ان کو بھی بخش دے, والاموات جو مردہ ہے ان کو بھی بخش دے. یہ سب مسنون دعائیں ہیں, معصور دعائیں, ان دعاؤں میں بھی یہ مردوں کے لیے دعائیں. تو دعا کرنے والا زندہ, اور زندے کا عمل ہوا دعا کرنا, تو زندے کے عمل سے مردے کو فائدہ پہنچ رہا ہے, یہ فائدہ پہنچتا ہے, عمل زندہ کر رہا ہے تو یہ فائدہ ہے یقین, اور اس کا اپنا عمل, انہیں فرض ادا کرنا چاہے تو اس کو واپس مرنے کے بعد فرض ادا کرنے کی گنجائش نہیں رہتی, کچھ بھی عبادت وہ کرنا چاہتا ہے تو وہ عبادت کی گنجائش نہیں رہتی, لیکن ایسے وہ اپنے محبین اور مخلصین کو ایسے چھوڑا ہے کہ جو اس کے لیے دعا کرتے ہیں یا کچھ اہتمام کرتے ہیں ایصال ثواب کا, تو یقیناً یہ ان دعاؤں کا بھی فائدہ اس کو پہنچتا ہے, ان کی دعاؤں سے اس کی مغفرت ہوتی ہے, رحمتوں میں اضافہ, درجات میں بلندی کا بھی سبب ہوتی ہیں وہ دعائیں. اس کے مرنے کے بعد میں جو رہتے ہیں اس کے اخلاص اور اس پر احسان کرنے والے اور اس کے مخلصین خلوص والے جو لوگ ہیں ان کی دعاؤں کے فائدے اس کو پہنچتے ہیں. اور اسی طرح ایصال ثواب کے اگر کچھ اعمال کیے جاتے ہیں, اس کے لیے ایصال ثواب کی نیت کوئی کرتا ہے, تو پھر وہ ایصال ثواب, وہ ثواب بھی ان تک پہنچتا ہے, مرنے والوں کو پہنچتا ہے. حدیث صحیح ہے, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, ان کی والدہ کا انتقال ہوا تھا, وہ نہیں تھے قریب میں جب والدہ کا انتقال ہوا, حضور کی بارگاہ میں حاضر آئے اور عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے, میں والدہ کے اگر قریب ہوتا تو شاید وہ مجھ کو کچھ وصیت کرتی, کچھ بھی خیر خیرات کے, کچھ بھی کسی طرح کے کوئی کام کی
وہ وصیت کرتی تھی مجھ کو، شاید اگر میں سامنے ہوتا، یا رسول اللہ میں اپنی ماں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، یعنی یہ زندہ ہے، کچھ کرنے کا خواہش کا اظہار کر رہے ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی کا کنواں کھودوا دو، بلکہ اس وقت کی ایک ضرورت تھی، پانی کی کمی تھی، تو ایک مخصوص علاقے میں جہاں پر پانی کی شدت سے ضرورت تھی، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کا کنواں کھدوایا، کنواں کھدوایا پانی کا۔ اب اس زمانے میں جو کھدوانے کا تھا پورا رواج، آج تو بور ڈال دیا جاتا ہے، پانی کا کنواں کھدوایا۔ جب پانی کنویں کی کھدوائی مکمل ہو گئی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے، اس کنویں کے پاس تشریف لائے، اس کنویں کے پاس، حدیث صحیح ہے، وہ کنویں کے پاس تشریف لا کر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے دعا فرمائی، اور اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا، اللہم ھذہ لام سعد، اے پروردگار، یہ جو پانی کا کنواں ہے یہ ام سعد کے لیے ہے، بولے یعنی سعد کی ماں کے واسطے ہے، بولے یعنی اس کا ثواب، اس کا مطلب یہ کہ پروردگار اسے قبول فرما لے، یہ جو سعد نے عمل کیا نیک عمل ہے، اور مولا اس کا ثواب سعد کی ماں کو پہنچے، اس کا ثواب سعد کی ماں کو پہنچے، اللہم ھذہ لام سعد، اے اللہ سعد کی ماں کو اس کا ثواب پہنچے۔ یہ اب یہی ہوتا ہے فاتحہ میں، سامنے کھانا رکھ کر، کیا وہ پانی کا، پانی کے کنواں تھا تو اس کنویں کا پانی حرام ہو گیا؟ معاذ اللہ، کیونکہ وہ سامنے رکھ کے حضور نے دعا فرمائی اور کہا اللہم ھذہ لام سعد، یہ سعد کی ماں کے لیے، معاذ اللہ من ذالک، استغفر اللہ، ایسا توڑی ہے؟ یقیناً وہ سب نے اس سے استفادہ کیے، سب کی ضرورت بھی تھی، استفادہ کیا سبھی نے، اور حضور کی تشریف آوری کی وجہ سے وہاں پر تو اور مزید رحمتیں اور برکتیں نازل ہو گئی وہاں پر، اور حضور نے ہاتھ اٹھا کر دعا فرما کر فرمایا اللہم ھذہ لام سعد، اے پروردگار اس کا ثواب سعد کی ماں کو پہنچے۔ یہ فاتحہ کے اہتمام میں بھی سامنے کھانے وغیرہ کو بھی پروس کر نکال کر اہتمام کیا جاتا ہے، اے پروردگار اسے تو قبول فرما، اور مولا اس کا جو کچھ ثواب ہے مولا، جی اس کا جو کچھ ثواب ہے مولا، یہ فلاں کی، فلاں بزرگ کی روح کو، فلاں بزرگ کی روح کو، فلاں بزرگ کی روح کو اس کا ثواب پہنچا دے، تو یہ کیسے حرام ہو جاتا ہے، کیسے ناجائز ہو جاتا ہے؟ معاذ اللہ، یہ تو خود احادیث پاک سے یہ مضمون ثابت ہے، یہ حقیقت ثابت ہے کہ یہ اہتمام کیا جا سکتا، حضور خود فرمائے وہاں پر کنویں کے پاس آ کر حضور نے فرمایا یہ سعد کی ماں کے لیے، اس کا ثواب سعد کی ماں کو پہنچے۔ تو عمل ایک تو سامنے کھانے کا اہتمام کر کر نکال کر اگر فاتحہ اور یوں عیسیٰ علیہ ثواب کی دعا کی جائے، یہ کی جا سکتی ہے، اور ساتھ ساتھ مرنے والے مر جاتے ہیں، مرنے کے بعد میں کوئی زندہ عمل کر کر، کوئی زندہ شخص عمل کر کر اس کا ثواب مرنے والے کو پہنچانا چاہے تو یہ پہنچا سکتا ہے، اسے عیسیٰ علیہ ثواب کہتے ہیں، اور یہی بزرگوں کی ارواح کے لیے، بزرگوں کے لیے جب عیسیٰ علیہ ثواب کا اہتمام ہوتا ہے تو یہ نیاز کہتے ہیں۔ حضور نبی پاک کی بارگاہ میں نیاز بندہ کر پیش کرتا ہے، بارہویں شریف کا اہتمام کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں مولا اس کا ثواب ہدیتاً پیش فرما دے، جی اسی طرح خلفائے راشدین ہیں، ائمہ اہل بیت ہیں، شہداء کربلا ہیں، اولیاء کرام ہیں، بانی سلسلے قادریہ حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بانی سلسلے چشتیہ حضور غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، جی خواجہ بہاءالدین نقشبند، شہاب الدین سہرورد، ان سلاسل اربع کے، سلاسل طریق کے بانیان، ان کے لیے خصوصیت کے ساتھ میں، اے اپنے پیران طریق کے لیے، اپنے پیروں کے لیے، اپنے مرشدین کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، اپنے والدین کے لیے یہ اہتمام ہوتے ہیں، عیسیٰ علیہ ثواب کی نیت سے اہتمام، جو بھی نیک کام، خیر کا کام کر کر ثواب پہنچانے کی نیت سے پہنچا، ثواب پہنچایا جا سکتا ہے اور ثواب پہنچتا ہے۔ حضور نے خود اس کی نصیحت فرمائی حضرت سعد کو، اور جب انہوں نے کر دیا اہتمام، حضور خود بنفس سے نفیس تشریف لے گئے اس کنویں کے پاس، اور حضور نے خود دعا فرمائی اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اللہم ھذہ لام سعد، اے پروردگار یہ کنواں جو کھدوایا گیا یہ سعد کی ماں کے لیے، کیا سعد کی ماں پیے گی؟ وہ تو انتقال کر چکی ہے، یعنی اس کا ثواب سعد کی ماں کو پہنچے، لوگ پیئیں گے، ایک اور اس کا ثواب، یہ جو کچھ عمل کیا گیا ہے، ایک ایک پانی کا قطرہ پلانے سے ثواب ملتا ہے، کھانے کا ایک ایک دانہ کھلانے سے ثواب ملتا ہے، تو یہ جو ثواب ہے
پانی کا ایک قطرہ لوگ پیئیں گے تو ثواب ملے گا تیری بارگاہ سے، یہ جو ثواب ہے مولا تو سعد کی ماں کو پہنچاتا جا، یہ ہوتا ہے عیسیٰ، یہ عیسیٰ علیہ ثواب ہے۔ حضور غریب حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا پیران پیر سے عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدسہ میں، اس مبارک مہینے میں گیارہویں شریف کا مہینہ ربیع الثانی کا ہے، اس میں اہتمام ہوتے ہیں اہل عقیدت و اہل محبت اور اولیاء اکرام کے محبین اہتمام کرتے ہیں، تو وہ نیاز ہے اور یقینی طور پر ثواب ہے، باعث ہے ثواب ہے، باعث خیر و برکت ہے، اور عیسیٰ علیہ ثواب یقینی طور پر ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی بھی جہاں پر حاصل ہوتی ہے وہیں پر اولیاء اکرام کی نظر عنایت اور ان کی چشم عنایت بھی اور نظر کرم بھی حاصل ہوتی ہے۔ اور یہاں پر خصوصیت کے ساتھ یہ بات بتائی گئی کہ یہ بندہ دنیاوی مادی چیزوں میں سے، اور وہاں پر بھی غیبی اس طرح سے فائدہ ہوتا ہے، غیبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہی کہ رب تم اگر مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت، کہ ایک دانے کی مانند تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، وہ ایک دانے کی مانند کہ جسے اگایا گیا اس سے دس بالیاں ہوگی، سات بالیاں ہوگی، سات نے ایک ایک نے ستر بالیوں کو دانوں کو اگایا، تو گویا ایک کے بدلے میں ستر اس کو یوں مل جاتا ہے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے، وہ ایقان کی کیفیت پیدا ہو۔ تو دنیا میں بھی یوں خرچ کرنے، راہ خدا میں خرچ کرنے سے رب تبارک و تعالیٰ اس طرح سے اضافہ فرماتا ہے، مال میں ایسے برکت اللہ تبارک و تعالیٰ برکتوں کو نازل فرماتا ہے کہ اس کا فائدہ دنیا میں بھی حاصل ہوتا ہے، آخرت کا اجر و ثواب اپنی جگہ مسلم ہوتا ہے، لیکن ظاہری طور پر مادی طور پر جو نکال کے خرچ کیا دے دیا تو اس میں سے لازمی طور پر مائنس، سو میں سے دس دے دیا تو مائنس ٹین تو ہو گئے، نو نوود رہ جاتے ہیں ظاہر میں جو نظر آتے ہیں، لیکن جو نیکیوں کا جو معاملہ ہے، بندہ جب عیسیٰ علیہ ثواب کرتا ہے، اتنی محنت کر کر اتنا خرچ کر کر بندہ ثواب کمایا اور وہ ثواب بھی کما لیا، ثواب آ گیا حصے میں، تو پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے کہ پروردگار یہ ثواب فلاں کو پہنچا دے، تب اتنا یہ ثواب اتنا سب کچھ کیا تو وہ گیا رائے گا ہو گیا، یہ رائے گا نہیں جاتا، بلکہ رب تبارک و تعالیٰ کی شان کریمی کی تقسیم کے حوالے سے یہ فرمایا گیا کہ رب تبارک و تعالیٰ ملاحظہ فرماتا ہے کہ بندے میں نے تجھ کو ثواب دیا، تو نے پیسہ خرچ کیا، محنت کیا، عمل کیا، اور میں نے تجھ کو ثواب دیا، اور تیری یہ بے نیازی اور اتنی تو سخاوت پر ہے کہ وہ جو ثواب میں نے تجھ کو دیا وہ ثواب تو میرے دوسرے بندے کو دے رہا ہے، اور پھر خاص اللہ کی نسبت سے جب بندہ دے رہا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ وہ جس کے لیے نیت کرتا ہے وہ ثواب ان کی روح کو بھی جہاں پہنچاتا ہے، وہیں پر رب تبارک و تعالیٰ اس کے اجر و ثواب میں بھی کسی طرح کی کوئی کمی نہیں لاتا، جو ثواب اس کو ملا وہ پورا اجر و ثواب اس کے نام اعمال میں بھی باقی ہے، اور جتنی نیت جتنوں کے لے کیا ان تمام کو بھی رب تبارک و تعالیٰ اپنی شان کریمی سے ان تمام کو بھی وہ ثواب پہنچا دیتا، وہ تمام کو بھی وہ ثواب پہنچا دیتا ہے، یہ رب تبارک و تعالیٰ کی گویا شان کریمی، رب تبارک و تعالیٰ کی شان کریمی سے تعلق رکھنے والی چیز ہے عیسیٰ علیہ ثواب کا جو میٹر ہے، رب تبارک و تعالیٰ یہ کرم والا فضل والا ہے مولا تعالیٰ، اس کے شان و فضل سے متعلق رکھتا ہے یہ میٹر۔ بعض لوگ اس پر الٹی حجت کرتے ہیں، بھائی ثواب جس طرح سے عیسیٰ علیہ ثواب ہے تو عیسیٰ علیہ عذاب بھی ہونا، پھر یہ گناہ کر لیا وہ گناہ کر لیا، مولا یہ جو گناہ کرا اس کا عذاب فلاں کو پہنچا دے، یہ بحث کرتے اس پہ، اگر ایسا ہونا تھا پھر ایسا رہا تو ایسا بھی ہونا، استغفر اللہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فضل اور اللہ تعالیٰ کے کرم کو سمجھا ہی نہیں ہے یہ۔ اور رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں پورے کلام میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعدلوا ہو اقرب للتقوی، عادل بادشاہ کے تعلق سے فرمایا بہت اس کے بلند و بالا اجر و مقام کا تذکرہ، انصاف کرنے والا عادل کی صفت جس کے اندر بادشاہ کے اندر ہو اس کے اجر و مرتبے کو بیان کیا گیا، ہمیں فرمایا گیا اعدلوا عدل کرو، عدل کرنا تقوی کے قریب تر عمل ہے، ہو اقرب للتقوی، لیکن اللہ تعالیٰ اچھی صفت ہے عادل، اچھی صفت ہے عدل کرنا، عدل کرنا اچھی صفت ہے، لیکن رب تبارک و تعالیٰ کی صفات میں سے عادل اللہ کی صفت نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ذو العدل نہیں فرمایا اپنے کو، اللہ انصاف والا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے تعلق سے ذو الفضل فرمایا، ذو الفضل العظیم فرمایا، وہ فضل عظیم والا ہے اللہ تعالیٰ، وہ فضل عظیم والا ہے، عادل بولے تو اگر نیکی کرا
تو اس کو اجر دینا ہی دینا. عدل کا تقاضا انصاف کا تقاضا ہے. غلطی کرے تو مارنا اس کو, یہ انصاف کا تقاضا ہے. غلطی کرا تو مارے, سزا دے, یہ انصاف کا تقاضا ہے. اور فضل کا تقاضا یہ ہے کہ غلطی کرنے پر معاف بھی فرما دیتا ہے. یہ انصاف کا تقاضا نہیں ہے, فضل کا تقاضا ہے. اور رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذات کو فضل والی ذات قرار دیا ہے, عدل والی ذات نہیں قرار دیا ہے. تو اس کی شان فضل سے تعلق رکھنے والا میٹر ہے عیسیٰ علیہ ثواب کا جو میٹر ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہدایت عطا فرمائے. اولیاء کرام سے رب تبارک و تعالی خصوصیت کے ساتھ حضور سیدنا پیران پیر عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ سے سچی عقیدت و محبت عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. آگے کی صفوں کو پر کر لیں.